अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों और भाइयों। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए फिर कुछ और इस्लामी वाक़यात लेकर हाजिर हुआ हूँ। तो चलें वाक़यात को शुरू करते हैं। वाक़या नंबर 1। इस्लाम के पहले खतीब के साथ कुफ़ार मक्का की बदसलूकी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को देखिए। अभी इस्लाम का आगाज़ था, सिर्फ़ 38 आदमी मुसलमान हुए थे, बल्कि बस्ती काफ़रों से भरी हुई थी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से सरशार थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्तिजा की कि मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं लोगों को एलानिया आपकी रिसालत की इतला दूँ और आपसे फैज़ याब होने की दावत दूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू बकर, अभी ज़रा सब्र से काम लो, अभी हम तादाद में कम हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर गलबा हाल तारी था। इन्होंने इसरार किया, हत्ता कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दे दी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बेखौफ़ो खतर लोगों को अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ दावत दी। हाफ़िज़ इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैहि लिखते हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पहले खतीब हैं जिन्होंने लोगों को अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बुलाया। मुशरिकीन मक्का आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर टूट पड़े और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को सख्त पीटा और रोंदा। अतबा बिन रबिया ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के चेहरे पर बेतहाशा थप्पड़ मारे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कबीला बनु तमीम से थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कबीले के लोगों को जब खबर हुई तो वो दौड़े हुए आए, मुशरिकीन से इन्हें छुड़ाकर इनके घर छोड़ आए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बेहोश थे और लोगों का ख्याल था कि वो जानवर ना हो सकेंगे। वो दिन भर बेहोश रहे। जब शाम हुई तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को होश आया। आपके वालिद अबू कहाफ़ा और आपके कबीले के लोग आपके पास खड़े थे। होश आते ही इन्होंने ये बात कही कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ हैं और किस हाल में हैं। इनके कबीले के लोग सख्त बरहम हुए और इन्हें मलामत की कि जिसकी वजह से ये ज़िल्लत और रिसवाई तुम्हें उठानी पड़ी और ये मार पीट तुम्हें बर्दाश्त करनी पड़ी, होश में आते ही तुम फिर उसका हाल पूछते हो। उन अक्ल के अंधों को क्या खबर थी कि इनकी खातिर सख्तियाँ झेलने में जो लज्जत है वो दुनियादारों के फूलों की सेज और बिस्तर के ख्वाब पर भी हासिल नहीं होती। इनके कबीले के लोग मायूस होकर अपने घरों को लौट गए और इनकी माँ अम्मुल खैर से कह गए कि जब तक मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से ये बाज ना आ जाएं, इसका बायकाट करो और इसे खाने पीने को कुछ ना दो। माँ की ममता थी, जी भर आया। खाना लाकर सामने रख दिया और कहा कि दिन भर के भूखे हो, कुछ खा लो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, माँ अल्लाह की कसम, मैं खाना नहीं चखूँगा और पानी का घूंट तक नहीं पीऊँगा जब तक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत ना करूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बहन उम्मे जमील आ गई और बताया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाखैरियत हैं और दार अरकम में तशरीफ़ फरमा है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ज़ख्मों से चूर थे, चलने के काबिल ना थे। अपनी माँ का सहारा लेकर बारगाह रिसालत में हाजिर हुए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन पर झुक पड़े और इन्हें चूमा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सख्त गिरिया तारी था। अल्लाह की लाख लाख रहमतें हों इस अज़ीम व जलीलुल क़दर सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर। अल्लाह हमें इनकी सही इत्बार नसीब फरमाए, आमीन। वाक़या नंबर 2। अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ अबू जहल की बदसलूकी। हिजरत की रात जब अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को अपने बिस्तर पर सुला गए, सुबह हुई तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हस्बे मामूल नींद से बेदार हुए। कुरैश ने करीब जाकर इन्हें पहचाना, पूछा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ है?
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، مجھے کیا خبر، میرا پہرا تھا۔ تم لوگوں نے انہیں نکل جانے دیا اور وہ نکل گئے۔ قریش غصہ اور ندامت سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر پل پڑے، ان کو مارا اور خانہ کعبہ تک پکڑ لائے اور تھوڑی دیر تک جلسے بیجا میں رکھا، آخر چھوڑ دیا۔ اب وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر آئے، دروازہ کھٹکھٹایا۔ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر نکلی۔ ابو جہل نے پوچھا، لڑکی تیرا باپ کہاں ہے؟ وہ بولی، باخدا مجھے معلوم نہیں۔ بد زبان و درشت کھو ابو جہل نے ایسا تمانچہ مارا کہ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کان کی بالی نیچے گر گئی۔ واقعہ نمبر 3، نصرانی غلام اداس کے اسلام لانے کا ایمان و افروز واقعہ۔ ابو طالب اور سید ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں کی وفات کے بعد ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ کی غرض سے طائف تشریف لائے۔ طائف بارونق شہر ہے اور موسم کے لحاظ سے عرب کا شبلہ سمجھا جاتا ہے۔ مکہ معظمہ سے مغرب کی طرف چند میل پر واقع ہے۔ یہاں ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے لوگوں سے سابقہ پڑا جو ظلم و سرکشی میں مکہ والوں سے بڑھے تھے۔ طائف کے بڑے بڑے چودھریوں نے شر کے اچکوں کو خشکا دیا، جنہوں نے ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھراؤ کر کے انہیں لہو لعان کر دیا، اور ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم گھبرا کر انگور کی بیلوں کے سائے میں بیٹھ گئے۔ قریش مکہ کے بڑے چودھری ربیہ کی زمینداری طائف میں تھی۔ ربیہ کے دونوں بیٹے شیبہ اور عتبہ یہاں آئے ہوئے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حال میں دیکھ کر انہیں ترس آ گیا اور اپنے عصائے غلام اداس کے ذریعے پلیٹ میں انگور کے خوشے رکھ دیے۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھ کر تناول فرمانا شروع کر دیا۔ بسم اللہ پر اداس کے تعجب کی کوئی حد نہ رہی۔ عرض کیا، اے صاحب، اس بستی کے رہنے والے تو یہ کلمہ نہیں پڑھتے، خدارا مجھے بھی اس کی حقیقت بتائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارا وطن کہاں ہے اور مذہب کیا ہے؟ اداس، میرا وطن نینوا ہے اور مذہباً نصرانی ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہی نینوا جہاں ایک مرد صالح یونس علیہ السلام بن متی پیدا ہوئے۔ یونس علیہ السلام بن متی بھی اللہ کے رسول تھے۔ اداس، یونس بن متی کو آپ نے کیسے جانا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یونس نبی میرے بھائی تھے، میں بھی نبی ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ کلمہ ابھی پوری طرح ادا نہ ہوا تھا کہ اداس نے سر سے پاؤں تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روئیں روئیں کو بوسہ دیا۔ شیبہ یہ منظر دیکھ رہا تھا، اس سے رہا نہ گیا، غلام واپس لوٹا تو کہا، اے بدنصیب، تو اس شخص سے کس غضب کی عقیدت کا اظہار کر رہا تھا؟ داس نے کہا، اس وقت دنیا جہاں میں یہ شخص سب سے بہتر ہے، اس نے مجھے ایسی باتیں بتائی ہیں جنہیں دوسرا جان بھی نہیں سکتا۔ شیبہ نے کہا، ارے تیرا دین اس کے دین سے بدرے جہاں بہتر ہے، اس کے دین میں نہ چلے جانا۔ اور ایسا ہی ہوا، اداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے۔ جب شیبہ اور عتبہ جنگ بدر کے لیے نکلے تو اداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ سے باہر سنیت البیضا نام کے ٹیلے پر بیٹھے ہوئے تھے۔ شیبہ اور عتبہ ادھر سے گزرے تو حضرت اداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روک کر کہا، وہ شخص واقعی ہی رسول ہے، آپ کا آگے قدم اٹھانا خود کو مقتل میں لے جاتا ہے۔ مگر شیبہ اور عتبہ کی تقدیر میں اپنے سرگنا ابو جہل سے ہم بغل ہو کر بدر کے اندھے کنویں کی نجس موت درج تھی، اور اداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقدر میں بدر کی شہادت کا عروج۔ اور ایسا ہی ہوا۔ واقعہ نمبر 4، حضرت کباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ارد کا ایمان لانا۔ کباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ
بن ارت کہ اسلام قبول کرنے کے زمانے میں اسلام کا اظہار مکہ میں ایسا شدید جرم تھا جس کی سزا میں مال و دولت، عزت و ناموس، ہر چیز سے ہاتھ دھونا پڑتا تھا۔ لیکن حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی متعلق پرواہ نہ کی اور ببانگ دہل اپنے اسلام کا اظہار کیا۔ یہ غلام تھے، ان کا کوئی مددگار نہ تھا، اس لیے کفار نے ان کو مشق ستم بنا لیا۔ ان کو بڑی دردناک سزائیں دیتے تھے۔ ننگی پیٹھ دیکھتے ہوئے انگاروں پر لٹا کر سینے پر ایک بھاری پتھر رکھ کر ایک آدمی اوپر سے مسلتا اور وہ اس وقت تک انگاروں پر کباب ہوتے رہتے جب تک خود زخموں کی رطوبت کو آگ نہ بجھاتی۔ لیکن اس سختی کے باوجود زبان کلمہ حق سے نہ پھرتی۔ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم اس قسم مپرسی کی حالت میں تالیف قلب فرماتے تھے، لیکن ان کا آقا اتنا سنگ دل تھا کہ وہ ان کے لیے اتنا سہارا بھی نہ برداشت کر سکا اور اس کی سزا میں لوہا آگ میں تپا کر اس سے ان کا سر داغا۔ انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میرے لیے بارگاہ الہی میں دعا فرمائیں کہ وہ مجھ کو اس عذاب سے نجات دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اے اللہ، خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدد کر۔ بارگاہ الہی میں دعا قبول ہوئی تو حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے سنگ دل آقا سے نجات ملی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدتوں کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی پیٹھ کھول کر دکھائی تو تپائے ہوئے سونے کی طرح سنگ دل قریش کے ظلم و ستم کا یہ سکہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیٹھ پر چمک رہا تھا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور ایسی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔